صلو علیہ سلام و سلام علیک یا رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم۔ اصول برکت کے لیے اعلیٰ حضرت عظیم البرکت مجدد دین و ملت الشاہ امام احمد رضا خان علم کی چٹان سنیت کی پہچان، آیات من آیات اللہ معجزات من معجزات رسول اللہ، حضور اعلیٰ حضرت ارشاد فرماتے ہیں یا رسول اللہ وہ کیا جود کرم ہے شاہ بطحا تیرا، وہ کیا جود و کرم ہے شاہ بطحا تیرا، اور نہیں سنتا ہی نہیں مانگنے والا تیرا، نہیں سنتا ہی نہیں مانگنے والا تیرا۔ اور یا رسول اللہ فرش والے تیری شوکت کا علو کیا جانے، یا رسول اللہ یہ زمین والے آپ کے مقام کو کیا جانے، زمین والے آپ کے مقام کو کیا پہچانے، آپ کا کیا مقام ہے، اللہ تبارک و تعالی نے آپ کو کیا مقام دیا ہے، اللہ رب العزت نے آپ کی کیا شان عطا کی ہے۔ تو اعلیٰ حضرت ارشاد فرماتے ہیں یا رسول اللہ، یا رسول اللہ فرش والے تیری شوکت کا علو کیا جانے، فرش والے تیری شوکت کا علو کیا جانے، ارے خسربا عرش پہ اڑتا ہے تھریرا تیرا، اور یا رسول اللہ زمین خان زمان خان زمانہ مہمان، زمین خان زمان خان زمانہ مہمان، صاحب خانہ لقب کس کا ہے تیرا تیرا۔ اور یا رسول اللہ دین کے جلسوں کی کاٹیے دین کے خدار کریں گے، یا رسول اللہ دین کے جلسوں کی کاٹ یہ دین کے غدار کریں گے، ان کی یاد ہم سنی وفادار کریں گے، وفادار کریں گے۔ اور یا رسول اللہ سرور کہو کی مالک و مولا کہو تجھے، سرور کہو کی مالک و مولا کہو تجھے، اور باغ خلیل کا غل زیبا کہو تجھے، اور لیکن رضا نے ختم سخن کس پہ کر دیا، خالق کا بندہ خلق کا آقا کہو تجھے، ہاں اللہ آقا کہو تجھے۔ ایک مرتبہ اور درود پاک پڑھو، اللہم صلی علی وسلم رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم۔ جو آج ہم اور آپ اتنا بڑا اہتمام کیا ہے، محفل میلاد سجائی ہے، 12 دن تک محفل میلاد سجائیں گے، یہ کس کی محبت میں سجا رہے ہیں؟ نبی کی محبت، آقا کی محبت۔ مگر آقا کے دیوانوں، آقا کے چاہنے والوں، میں مانتا ہوں اس وقت کچھ میرے بھائی کام و کاج سے لگ رہے ہیں، وہ کام سے فارغ ہونے کے بعد آقا کے میلاد میں آ کر بیٹھیں گے۔ آقا کی میلاد میں وہی آ کر بیٹھتے ہیں جس کو میرے آقا بلاتے ہیں، جس کو سرکار مدینہ بلاتے ہیں وہی مدینے کو حاضری دینے کے لیے سرکار کی بارگاہ میں جاتے ہیں۔ تو حضرات، محفل میلاد ہم سجا رہے ہیں، اس سے آج کیا ثبوت ہے، اس سے کیا پہچان ہے؟ آج بھی میرے سرکار زندہ ہے، آج بھی میرے سرکار زندہ ہے۔ جس وقت میرے سرکار نہیں آئے تھے اس وقت بھی میرے سرکار زندہ تھے، جس وقت میرے سرکار نہیں آئے تھے تو اس وقت بھی زندہ تھے۔ آدم کا بھی وجود نہ تھا، عیسیٰ کا بھی وجود نہ تھا، موسیٰ کا بھی وجود نہ تھا، مگر محمد رسول اللہ کا وجود نہ تھا، مگر محمد رسول اللہ کا وجود تھا۔ آدم کو بھیجا تو کس کا پرچارک بنا کر بھیجا، عیسیٰ کو بھیجا تو کس کا پرچارک بنا کر بھیجا، موسیٰ کو بھیجا تو کس کا پرچارک بنا کر بھیجا۔ آدم اسی دنیا پر آئے، آدم نے آنے کے بعد اپنا ڈنکا شروع کیا، آدم نے آنے کے بعد اسی دنیا میں سب سے پہلی اولاد، تمہارے ہمارے باپ کون،
آدم علیہ الصلوۃ والسلام تمہارے اور ہمارے باپ اسی دنیا میں آئے، مگر آدم نے بھی محمد رسول اللہ کا پرچار کیا، عیسیٰ آئے تو عیسیٰ نے بھی محمد رسول اللہ کا پرچار کیا، جب موسیٰ آئے تو موسیٰ نے بھی رسول اللہ کا پرچار کیا، نبی آتے رہے رسول کا پرچار کرتے رہے، رسول آتے رہے رسول اللہ کا پرچار کرتے رہے، مگر جب آدم آئے، آدم نے آنے کے بعد محمد کا پرچار شروع کیا، آدم کے بعد عیسیٰ آئے تو لوگوں نے سوچا یہی آخری نبی تو بن کر نہیں آئے، جب موسیٰ آئے تو لوگوں نے سوچا یہی تو آخری نبی نہیں بن کر آئے، موسیٰ سے پوچھا اے موسیٰ کیا تم ہی تو آخری نبی نہیں بن کر آئے، موسیٰ نے کہا نہیں نہیں میں آخری نبی نہیں بن کر آیا، عیسیٰ آئے تو عیسیٰ سے پوچھا عیسیٰ کیا تم تو آخری نبی نہیں بن کر آئے، تو عیسیٰ نے جواب دیا نہیں نہیں میں آخری نبی نہیں بن کر آیا، جب اسی دنیا میں موسیٰ آئے تو موسیٰ سے لوگوں نے پوچھا اے موسیٰ تم تو آخری نبی نہیں بن کر آئے، جب یوسف علیہ السلام و السلام آتے ہیں تو یوسف سے لوگوں نے پوچھا اے یوسف تم تو آخری نبی نہیں بن کر آئے، تو یوسف نے جواب دیا نہیں نہیں میں آخری نبی نہیں بن کر آیا، یوسف سے لوگوں نے پوچھا اے یوسف کیا تم ہی تو آخری رسول نہیں بن کر آئے، تو یوسف نے جواب دیا میں آخری رسول نہیں بن کر آیا، تو یوسف سے لوگوں نے پوچھا اے یوسف تم پہ کتنا حسن و جمال ہے، اے یوسف تمہارے حسن و جمال پر ہم قربان، اے یوسف تمہارے حسن پر ہم قربان، مگر جب یوسف کے حسن کو